قنوت نازلہ اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على النبي الكريم اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرنا على عدوك وعدوهم اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مصائب اور حوادث کے ایام میں قنوت نازلہ صبح کی نماز میں پڑھی ہے، لہذا مسلمانوں پر کوئی اجتماعی مصیبت آ جائے تو ائمہ مساجد کو چاہیے کہ وہ قنوت نازلہ پڑھیں۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے، امام اور مقتدی صبح کی نماز میں دوسری رکعت کے رکوع کے بعد ہاتھ چھوڑ کر کھڑے رہیں، امام قنوت نازلہ پڑھے، مقتدی ٹھہراؤ کی جگہ آہستہ آہستہ آمین کہے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے، امام اور مقتدی صبح فجر کی نماز میں دوسری رکعت کے رکوع کے بعد ہاتھ چھوڑ کر کھڑے رہیں، امام قنوت نازلہ پڑھے اور مقتدی ٹھہراؤ کی جگہ آہستہ آہستہ آمین کہے۔